आदाब अर्ज़ है। रिपोर्टर्स 21 में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कराची प्रेस क्लब के स्टूडियो से मैं हूँ फारूक समी। और आज जिस मौजू पे बात होगी इस हवाले से हमने उसमें मुख्तलिफ़ चीज़ें डालते रहे थे और कुछ दोस्तों का कहना था कि क्योंकि कोर्ट में आफाक अहमद साहब महाजिर कौमी मूवमेंट के रहनुमा को लाया जा रहा है तो आप इस हवाले से अपडेट ज़रूर करें। तो स्टोरी कुछ यूँ है कि डंपर और जो हैवी ट्रैफिक है उसके बाइस जो एक्सीडेंट है और कीमती जानों का जो नुकसान है वो मुसलसल हो रहा है। और कराची में ये नुकसान हम दीगर शहरों से जो यानी पाकिस्तान के जो दीगर शहरों हैं उनसे कुछ ज़्यादा देख रहे हैं। और ये नुकसान हम जब इसका मवादना दुनिया भर से करते हैं तो ख़ासा कम है। तो ये एक सूरत हाल थी जिसके ऊपर हर सियासी व मजहबी जमात की जानिब से एहतजाज की कॉल दी जा रही थी और एहतजाज किया जा रहा था। ऐसे ही एहतजाज की कॉल आफाक अहमद साहब की जानिब से भी दी गई थी। लेकिन जो लोग आफाक अहमद साहब को जानते हैं या जो आफाक अहमद साहब का एक स्टाइल है तो वो वाली बात है कि आफाक अहमद साहब अपने मामलात में या जो भी मौक़िफ़ रखते हैं वो ख़ासे उसमें एग्रेसिव होते हैं, चाहे वो महाजिर कौमी नज़रिए की बात हो या सूबे की बात हो, और उस पर डटे रहते हैं। तो डंपर माफिया के ख़िलाफ़ इन्होंने भी आफाक अहमद साहब ने भी जो है वो एहतजाज की कॉल दी थी और उन्होंने तहम थोड़ा सा एग्रेसिव होकर बोला था कि जो मेरे दोस्त हैं या जो शहर के रहने वाले हैं या अहले कराची हैं फिर उसको वो ख़ुद रोकें। और यानी मंगल का उन्होंने अल्टीमेटम दिया था और कहा था उसके बाद किसी भी सूरत में ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा कि जो औक़ातकार हैं डंपर और टैंकर के उनकी ख़िलाफ़ वर्जी की जाए। अच्छा, ये सबको मालूम होना चाहिए कि जो हैवी ट्रैफिक है वो दिन में शहर के अंदर अलाउ नहीं होती है। ताहम जो पाकिस्तान का एक मखसूस सिस्टम है जिसमें मुबैना तौर पर रिश्वत का इस्तेमाल होता है, ज़्यादातर लोग करते हैं, और कहीं ताल्लुकात इस्तेमाल होते हैं, कहीं दीगर चीज़ें होती हैं, उसके ज़रिए ट्रैफिक अंदर भी आ जाता है। कई कई जगह पे रॉन्ग वे पे आप देखते हैं, जैसे इसी महीने रॉन्ग वे पे 4 नौजवानों को कुचल दिया गया और उनकी जो बॉडीज़ थी वो भी ऐसी नहीं बची थी कि उसके बाद कोई उनको देख सके। इसी तरह कराची के इलाक़े नागन चौरंगी में सरीना जो मार्केट है उसमें उसके एक ताजिर को कुचल दिया गया मंगो पीर में, और उसकी जो बाइक का हाल हुआ था वो भी ऐसा नहीं था कि अगर कोई उसको देख ले तो वो उसी से हैबत में आ जाए कि इस बाइक का ये हाल हुआ है तो बाइक वाले का क्या हुआ होगा। तो ये एक सूरत हाल थी जिसके ऊपर आफाक साहब ने एहतजाज की कॉल दी थी। आफाक साहब ने जब एहतजाज की कॉल दी तो उसके नतीजे में शहर में मुख्तलिफ़ मकामात पर कुछ टैंकर्स को नज़र आतिश किया गया। ये टैंकर्स जुज़वी तौर पर नज़र आतिश हुए, ताहम उसके बावजूद इसका रिएक्शन जो डंपर्स एसोसिएशन है उसकी जानिब से बहुत सख्त आया और उन्होंने शहर के जितने भी रास्ते थे जहाँ से शहर में दाखिल हुआ जाता था या शहर से बाहर जाया जाता था उनको ब्लॉक कर दिया। और डंपर्स के हवाले से जिसको भी इसके हवाले से पता हो तो उनको पता है कि इसमें बहुत ज़्यादा जो है जो बाअसर लोग हैं वो इसके अंदर इन्वॉल्व हैं। उसमें कहा जाता है कि कानून नाफिज करने वाले इदारों के लोग भी जो हैं उसमें उनकी भी सरमायाकारी होती है। इसी तरह पीपल्स पार्टी के बहुत सारे बड़े नाम हैं, MQM के बड़े नाम हैं जिनकी इसमें सरमाया या इन्वेस्टमेंट लगी हुई है। तो ये रिएक्शन बहुत ज़्यादा हुआ। जले तो सिर्फ 4 टैंकर थे और अगर उसके मुकाबले में देखा जाए तो गुज़िश्ता 40 दिनों के अंदर ही 90 से 104 तक के अफराद जो कीमती जाने गई हैं। लेकिन इसका जो रिएक्शन आया और 4 ट्रक जो जुज़वी तौर पर नज़र आतिश हुए उसके नतीजे में आफाक अहमद साहब जो कि महाजिर कौमी मूवमेंट के रहनुमा थे उनके ऊपर एक FIR काट दी गई और फिर वो एक FIR से 4 FIR तक चली गई और उनको गुज़िश्ता रोज़ गिरफ़्तार कर लिया गया। उनको गिरफ़्तार करके यानी मंगल के दिन गिरफ़्तार करके बुध के रोज़ आज सुबह इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जब आफाक साहब को पेश किया गया तो आफाक साहब की जो हथकड़ियाँ थीं वो इतनी सख्त बंद थीं कि उनके हाथों पे यहाँ निशानात थे। मैं क्योंकि कोर्ट रूम के अंदर ही था तो मैं और जो हमारे कुलीग थे उन्होंने इसके ऊपर जो वहाँ पे मजाज अफसर थे जो मौजूदा अफसर थे हमने उनसे डिस्कस भी किया कि कुछ ज़्यादा ही टाइट हैं। और ख़ैर ये एक पार्ट ऑफ गेम है, जब आप सियासत कर रहे होते हैं तो ये सारी चीज़ें होती हैं। उसके बाद जनाब कुछ और देर बाद जब केस की समाअत शुरू हुई तो जज साहब ने भी ये पूछा, यानी फाजिल जज साहब ने ये पूछा इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के कि आखिर किस वजह से आपने इसके अंदर इंसदाद दहशतगर्दी की दफ़ात का इस्तेमाल किया है। और उसके बाद बड़ी कोशिश की सरकारी अफसर ने और यानी जो सरकारी वकील थे और तफ्तीशी अफसर ने कि किसी तरह वो इसको साबित कर दें
کہ یہ جائز تھا۔ مثلاً سرکار تفتیش افسر کی جانب سے کہا گیا کہ جو پوری ٹینکرز ایسوسیشن ہے یا جو ٹینکرز کمیونٹی ہے وہ آفاق احمد صاحب کے اس بیان کی وجہ سے مشکل میں ہے اور وہ تھریٹ ہے ان کو، جس پر معزز صاحب نے کہا کہ تھریٹ تو مجھ پر بھی ہے، تو آیا کیا میں بھی پھر یہی کام کروانا شروع کر دوں لوگوں کے خلاف؟ تو یہ ایک بات ہوئی۔ پھر انہوں نے بولا کہ جناب یہ ان کی جو تقریر ہے اس کی وجہ سے جو ہے وہ ٹرک جلے، انہوں نے بولا بھائی اس کی بھی کوئی ایویڈنس ہوگا۔ جج صاحب نے عدالت میں یہ کہا کہ کوئی بھی چیز جب آپ لکھ کے لاتے ہیں تو اس کے کوئی جواز ہوتا ہے، لیکن آپ نے جو بھی یہ ATE کا اضافہ کیا ہے اور جو آپ مجھ سے ریمانڈ طلب کر رہے ہیں یہ دونوں بے معنی باتیں لگتی ہیں، اور یوں جو آفاق احمد صاحب ہیں ان کا ریمانڈ نہیں ہو سکا اور ان کو عدالتی تحویل میں جیل بھیج دیا گیا۔ اسی طرح B کلاس کی اور ان کی ضمانت کی درخواستیں بھی لگائی گئی ہیں جس پر 14 تاریخ کو سماعت ہوگی۔ یہ تھی کہانی کے گروہ۔ سماعت کے اندر اور کیا کیا ہوتا رہا؟ جب سماعت شروع ہوئی تو پہلے تو یہ ہوا کہ جناب جب آفاق احمد صاحب کو لے کے نکلے گئے، کیونکہ لوکیشن اور چیزیں FIR چھپائی جا رہی تھیں، تو کارکنان کی ایک بڑی تعداد جو ہے مہاجر گورنمنٹ کی وہ تھانے کے باہر موجود تھی جہاں پہ آفاق صاحب کو رکھا گیا تھا۔ اور جب فیروز آباد تھانے سے نکلے تو ایک ریلی کی صورت میں جو ان کے کارکنان تھے وہ ان کے ساتھ آئے اور پولیس کی بھاری نفری موجود تھی، بہت سخت سیکیورٹی سار تھا اور ان کو بختربند گاڑی میں لے کر آیا گیا تھا، اور جب ان کو وہاں سے اتارا گیا تو ان پہ گلپاشی ہوئی اور جو تمام چیزیں ہوتی ہیں وہی کچھ فیملیز کے ساتھ آئے ہوئے تھے، بچوں نے بھی ملاقاتیں کی وہاں پر انسداد دہشت گردی کی عدالت میں آ کر، اور یہ تو ایک ماحول تھا۔ اندر جب سماعت شروع ہوئی تو جج صاحب جو فاضل جج تھے انہوں نے بھی پاکستان میں جو ٹریفک قوانین ہیں اس کے اوپر بات کی۔ ان کا یہ کہنا تھا یہ ایک ایسی گفتگو ہوتی ہے جس کو ہم رپورٹ اس طرح کر بھی نہیں سکتے اور کر بھی لیتے ہیں، تو مطلب یہ خبر کا حصہ نہیں ہوتی لیکن خبر ہوتی ہے۔ اور انہوں نے بھی ایکسیپٹ کیا کہ ملک کے اندر جو ہمارے خصوصاً صوبہ سندھ کے اندر جو قوانین ہیں وہ اس طرح فالو نہیں ہوتے ہیں، اور انہوں نے جب یہ بولا کہ معزز جج کے سامنے جو آفاق صاحب کے وکلا میں سے ایک وکیل نے کہ جناب آفاق احمد صاحب جو ہیں انہوں نے اس حوالے سے بات کی ہے اور ان کو جیل میں ہوگا، تو انہوں نے بولا سیاسی جو رہنما ہوتے ہیں ان کو جو ان کے لیے تو جیلیں بڑی ان کی مقبولیت کا باعث بنتی ہیں اور وہ اس سے پریشان نہیں ہوتے ہیں۔ اور اس پہ انہوں نے عمران خان کا حوالہ دیا اور کہا کہ جی مطلب نام نہیں لیا ان کا، لیکن حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے اور باہر ہی نہیں آ رہا ہے اور وہ مشکل بنا ہوا ہے، اور انہوں نے بولا آفاق صاحب کے لیے بھی کوئی یہ اپرچونٹی ہی ہے، ان کی بات کا مفہوم یہ تھا۔ اور یوں جو ہے وہ اس کیس کی سماعت چلتی رہی۔ اچھا، پھر اس دوران جو ہے ان سے رولز کی بک منگوائی گئی تھی سرکاری وکیل سے کہ یار آپ رولز میں بتائیں ہمیں کہ کیسے، تو رولز کی بک نہیں تھی۔ پھر رولز کی بک منگوائی گئی لیکن اس کے باوجود بھی وہ ثابت نہیں کر سکے، لہٰذا ان کو عدالتی تحویل میں جیل بھیج دیا گیا۔ آفاق احمد صاحب جب وہاں سے واپس آئے تو کمرے عدالت سے باہر نکلے تو ہماری بات چیت ہوئی، اور جب بات چیت ہوئی تو ان سے پوچھا گیا، انہوں نے بولا میں نے جو بیان دیا ہے میں اس پہ کھڑا ہوا ہوں اور میں جیل سے باہر آؤں گا تب بھی میں یہی بولوں گا کہ جو ڈمپر مافیا ہے اس کی روک تھام ہونی چاہیے، جو اوقات کار ہیں اسی کے اندر رہنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بولا کہ میں اپنے موقف سے نہیں ہٹنے والا، اور اس نے سب کو ایکسپوز کر دیا ہے۔ تو وہاں میں بھی موجود تھا اور میں نے سوال کیا کہ جناب ایک درخواست کہا جا رہا ہے کہ سندھ اسمبلی میں جمع کرائی گئی ہے قرارداد، جس کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ڈمپر کا معاملہ ہے اور دیگر معاملات لے کے کراچی میں مہاجر اور پختون فسادات کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس پر آفاق احمد کا کہنا تھا کہ میں نے تو یار کوئی ایسی بات نہیں کی کہ مہاجر پختون فساد کی جس میں بو آئیں، کیونکہ میں تو جس ٹینکر ایشو کی بات کر رہا ہوں اس پہ سندھی بھی مر رہا ہے، مہاجر بھی مر رہا ہے، پٹھان بھی مر رہا ہے۔ اور انہوں نے منگو پیر کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ وہاں تو پشتو اسپیکنگ لڑکا مرا تھا، اور اسی طرح انہوں نے ایک اور انسیڈنٹ کا بتایا کہ وہاں پہ جو 4 نوجوان تھے وہ سرگوزا سے آئے ہوئے تھے یا فیصل آباد سے آئے ہوئے تھے۔ تو یہ ایک ان کے ساتھ جو چٹ چیٹ رہی۔ تاہم آفاق احمد صاحب کی اگر میں باڈی لینگویج کی بات کروں تو وہ کہیں سے بھی پریشان نظر نہیں آئے، بلکہ میں خیال میں وہ ساری صورتحال میں انہوں نے اب وہ پولیٹیکل جو اپنا مقاصد ہیں وہ بھی حاصل کریں گے، لیکن بہت مشکل صورتحال میں تھے جب ان کو لایا گیا، جیسے میں نے بتایا کہ ان کی جو ہینڈ کف تھی بہت سخت تھی اور نشان پڑ گئے تھے، اور عمومی طور پہ ایسا رویہ سیاسی رہنماؤں کے ساتھ نہیں ہوتا ہے۔ یوں آج کی سماعت ختم ہوئی ہے، آئندہ بھی جو بھی اس کی اپڈیٹ ہوگی وہ ہم آپ تک رکھتے رہیں گے۔ اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ، آداب سے۔